بسم الله الرحمن الرحيم اسم کے دیکھ سی سجا تتر کر کے نعرہ حیدری ہائے وہ شفیع سنیا اللہ تیری زندگی ہے اللہ تیرا ہزار سجایا کرے توجہ پہلے ہسے گا تو ماں تعریف کراں گا ایک شہد پچار دی کھیل ایک تیری کھیل ساکو پیاری لگ دی اے عثمان پہلوان ٹومے والا پیسر استاد اسلم پہلوان ٹومے والا برادر کالا پہلوان مکو ہائے ہائے نہ ہس ہائے ہائے اے رضاق پہلوان رستم ضلع لہیا کشتی نہ لے نہ پاسا کشتی تئی تما کم تھا کا شاباش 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 ہائے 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 تاڑیاں میں زور دے شاباش شیر رضاق مکار رضاق مکار میرے شیر شاباش ٹوپے والے Come on.
Razaq